أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نہایت ہی قابل قدر محترم جناب ایس پی صاحب جناب ایس ایچ او صاحب ڈی ایس پی صاحب انسپیکٹر صاحب تھانہ اوگی کا پورا سٹاف ٹریفک کے بھائی میڈیا کے بھائی ایوان تجارت کی مرکزی کیبنٹ اور ذیلی تنظیموں کے تمام عہدیداران السلام علیکم بڑی خوشی کی بات ہے اس موضوع پہ تقریباً گفتگو تو ہو چکی لیکن میں اپنی طرف سے جان شہر کو اس کی پوری فیملی کو ان کے والد محترم کو اور تھانہ اوگی کے پورے سٹاف کو خصوصاً ایس ایچ او صاحب کو ڈی ایس پی صاحب کو ان کی اعلیٰ کارکردگی پر خراج تحسین بھی پیش کرتا ہوں مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں اور یہ توقع رکھتا ہوں کہ جیسے ہمارے ٹیلر یونین کے نیاز بھائی نے یہ بات کی کہ آئس کا نشہ اس وقت زوروں پہ ہے اور ینگسٹر خراب ہوتے جا رہے ہیں چاہیے یہ کہ ہم پولیس کے شانہ بشانہ ہر گھر میں ایک تربیتی پروگرام چلائیں محلے کی سطح پہ مساجد کی سطح پہ اور اس تحریک کو آگے چلایا جائے تاکہ یہ جو نوجوان نسل تباہی کے دھانے پہ پہنچ چکی اسے رائے راست پہ لانے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا چاہیے اور ہر گھر میں جان شیر جیسے نوجوان پیدا ہوں بہت شکریہ میں اپنی طرف سے